یوں تیرے حسن کی تصویر غزل میں آئے، جیسے بلقیس سلیمان کے محل میں آئے۔ جبر سے ایک ہوا ذائقہ ہجر و وصال، اب کہاں سے وہ مزہ صبر کے پھل میں آئے۔ یہ بھی آرائش ہستی کا تقاضا تھا کہ ہم حلقہ فکر سے میدان عمل میں آئے۔ ہر قدم دست و گریباں ہے یہاں خیر سے شر، ہم بھی کس مارکہ جنگ و جدل میں آئے۔ زندگی جن کے تصور سے جلا پاتی تھی، ہائے کیا لوگ تھے جو دامِ اجل میں آئے۔